بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام ذیشان اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ایڈوانس فارمنگ۔ تمام دیکھنے اور سننے والے دوستوں کو السلام علیکم۔ جو دوست چینل پر نئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمیں سبسکرائب کر لیں۔ پورے پاکستان سے زرعی اجناس کے تازہ ترین ریٹ کے ساتھ آپ خدمت میں حاضر ہیں۔ پنجابی غلہ منڈیوں کی تازہ ترین صورتحال آپ کے ساتھ شیئر کریں تو اس وقت مجموعی طور پر دیکھا جائے تو اچانک سے تمام اجناس کے ریٹس کے اندر مندی آ چکی ہے۔ گندا مارکیٹ میں دوبارہ پھر بدترین مندی کا سلسلہ زور پکڑ چکا ہے۔ ساتھ میں آج مکی مارکیٹ بھی کمزور نظر آئی، منجی مارکیٹ بھی کمزور، سرسوں مارکیٹ بھی کمزور اور آج تیل کی مارکیٹ بھی ڈاؤن نظر آئی۔ شروع کرتے ہیں آج سب سے پہلے گندم سے۔ گندم کی بات کریں تو گندا مارکیٹ کے اندر آج دوبارہ پھر پنجاب سینٹرل پنجاب کے اندر زبردست مندی کی لپیٹ میں آ چکا ہے۔ آج اگر دیکھا جائے تو فیصل آباد کی غلہ منڈیاں، اکاڑا سمندری غلہ منڈی کی بات کریں تو آج مارکیٹ دوبارہ پھر جو ہے زیادہ سے زیادہ جو ریٹ ہیں آج ریکارڈ کیے کہ وہ 3300 روپے تک ہیں۔ کل یہی ریٹ 3400-3500 روپے تک پہنچ چکے تھے۔ دیگر بھی پنجاب کی اگر شہروں کی بات کریں تو تمام شہروں کے اندر مجموعی طور پر مارکیٹ کافی کمزور نظر آ رہی ہے اور اس میں آگے آنے والے دنوں میں مسلسل مندی کا سامنا دیکھنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ حکومتی اور پاسکو کی فی الحال گندم کے اندر عدم دلچسپی کی وجہ سے گندا مارکیٹ مسلسل گراوٹ کا شکار ہے۔ اگر بات کریں آج مکئی کے حوالے سے تو مکئی کی مارکیٹ میں بھی آج کمزور ہمیں نظر آئی۔ مکئی کے ریٹ کی بات کریں تو آج مکئی مارکیٹ تقریباً 30-50 روپے کی مندی نظر آئی۔ کل تک مکئی کی مارکیٹ کی بات کریں تو مکئی کی مارکیٹ تقریباً 2200 روپے سے لے کے 2300 روپے تک فروخت ہوئی اور آج مارکیٹ مندی کے ساتھ 2250 روپے تک ٹاپ ریٹ ریکارڈ کیے گئے۔ اس کے ساتھ اگر بات کریں سرسوں کے حوالے سے تو سرسوں مارکیٹ میں بھی آج 200 روپے کی مندی ہمیں نظر آئی۔ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو نئی اور پرانی سرسوں کی مارکیٹ میں 200 روپے سے لے کے 250 روپے تک ریٹ جو ہیں وہ کم ہو چکے ہیں۔ آج مجموعی طور پر نئی سرسوں جو ہے 6600 روپے تک ٹاپ ریٹ رہے اور پرانی سرسوں کے ٹاپ ریٹ کی بات کریں تو 6800 روپے تک ٹاپ ریٹ رہے۔ اسی طرح اگر بات کریں تل اور تیلی کے حوالے سے تو آج پورے 17000 روپے تک جو تل ہیں وہ فروخت ہو رہے ہیں اور تل اور تیلی کی مارکیٹ بھی آج جو ہے تقریباً 600-700 روپے کی مندی کے ساتھ جو ہے دوبارہ پھر ڈاؤن ہو چکی ہے۔ اگر بات کریں منجی کے حوالے سے تو منجی کی مارکیٹ بھی آج تقریباً 100-150 روپے آج مندی کا شکار رہی۔ سپر 515 کی بات کریں تو آج 4800 روپے تک ٹاپ ریٹ رہے، لیکن مختلف منڈیوں کے اندر تو اس ٹائم مارکیٹ جو ہے 4500 روپے سے لے کے 4600 روپے تک نظر آ رہی ہے۔ کائنات 11-11-18 کی بات کریں تو آج ٹاپ ریٹ 5100 روپیہ اور 15-09-16-92 کی بات کریں تو ٹاپ ریٹ آج تقریباً 4800 روپے سے لے کے 4900 روپے تک رہے۔ یہ تھی اب تک کی تازہ ترین خبریں۔ مزید ویڈیو اور مزید نئے ریٹ کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ویڈیو اچھے لگے تو لائک ضرور کیا کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیا کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمیں سبسکرائب کریں اور اپنے دعا میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔